ہماری دربار شرائنس پہ جب اس وقت اس دوران پکچرز بنائی گئی ہیں. جی سر, اس کا تھیم بیسکلی یہ ہے کہ ورلڈ پولیو ڈے میں پولیو اویئرنیس کی ایفرٹس کو ہائی لائٹ کرنا ہے. اس حوالے سے مختلف ایریاز میں جو ٹیمیں ہیں جس ہرڈل کے ساتھ جس پہ کام کر رہی ہے, تو انڈر ون ون تھوڑے وقت میں آپ لوگوں کو یہ بتانا چاہیے ہماری طرف سے. یہ بیسکلی ساؤتھ پنجاب کی مختلف ایریاز